دنیا ہی نے یہ دیکھ لیا کہ آپ کے دشمن در حقیقت اسلام کے دشمن ہیں، آپ کے دشمن در حقیقت نماز کے دشمن ہیں، آپ کے دشمن در حقیقت علم کے دشمن ہیں، کہ جنہوں نے اس مادر علمی میں یہ بم دھماکہ کیا۔ لیکن سلام ہو آپ طلبہ پر، سلام ہو آپ کے ان بھائیوں پر کہ جنہوں نے حالت نماز میں زخم کھا لیے، کہ جن کا پاک خون اسی جگہ پر گرا اور جن کے پاک خون سے گرنے کی فضیلت سے آج ایک کثیر تعداد میں طلبہ نے نماز با جماعت قائم کی۔ اور انشاءاللہ آپ کے جو برادران زخمی ہوئے ہیں ان کا یہ خون رنگ لائے گا۔